السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں نیوز واچ ٹی وی اور میں اس وقت موجود ہوں قصبہ ہٹیاں بٹا میں۔ ایک مہینے سے زیادہ ہو گئے قصبہ ہٹیاں بٹا میں پانی جو ہے بالکل نہیں ہے۔ پانی والوں کو لوگ کالیں کرتے ہیں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ موٹریں خراب ہیں اور یہ جو بل لیتے ہیں یہ ہر منتھ بل تو پورا لیتے ہیں، پانی کا برا حال ہے۔ اس حوالے سے عوام کا کیا کہنا ہے، آئیے عوام کی زبانی جانتے ہیں۔ پانی کا تو بہت مسئلہ ہے، ادھر تقریباً ایک مہینہ پانی نہیں آتا، ادھر دریا آ جاتا ہے، ادھر پانی والے ادھر موٹریں ڈوب جاتی ہیں بار بار، تو ادھر ہمیں پانی کا بہت مسئلہ ہوتا ہے۔ ہم یہاں پر مسجد میں پڑھتے ہیں، قرآن حفظ کرتے ہیں، تو یہ بھی بالکل پانی ادھر نہیں آتا ہے، اور وضو کے لیے ہمیں بہت مسئلہ پڑتا ہے۔ کب بیچ میں اگر ایک دو دن آ جاتا ہے ہفتے میں تو وہ بھی بالکل نہیں آتا ہے بیچ میں۔ پانی نہیں ہے جی، اسی کو نہیں پانی، ٹینکیاں جڑیاں وہ صاف نہیں ہیں، اور جڑے اندر پیپ ہیں وہ صاف نہیں ہیں، پانی فلٹر ہو ہی نہیں رہا، گندا پانی آ رہا۔ آتے ہیں یہ لوگ، آنے والے ہوتے ہیں تو کیا کیا وہ وعدے کرتے ہیں، پانی ہوگا، بجلی ہوگی، سب کچھ ہوگا، سیٹیں ہو گئی، وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم سب بن گئے، بعد میں اللہ اعلیٰ۔ بات یہ کہ بھائی کہ آج یہ کم از کم ایک مہینہ ہو گیا ہے جس دن پہلی بارش ہوئی، اس کے بعد آج دن تک میں نے پانی نہیں دیکھا اس محلے میں۔ گڈ گورننس کے دعوے کرنے والی یہ حکومت پانی کے مسائل حل نہ کر سکی، اور غریبوں کے مسائل یہ کیا حل کریں گی؟ آج کے پروگرام میں فی الوقت اتنا ہی۔ مرزا سجاد کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ، دیکھتے رہیے واچ نیوز آزاد کشمیر۔